ڈراما سیریل ہم دونوں دلچسپ مرحلے میں داخل، تو کیا ہونے والا ہے ایپیسوڈ نمبر 5 میں، جانیے اس ویڈیو میں۔ چینل پہ نئے ہیں تو جلدی سے کر لیں سبسکرائب۔ ایپیسوڈ نمبر 5 میں آپ لوگ دیکھیں گے کہ جیسے ہی پتہ چلتا ہے اسد کا، تو فوراً سے اس کو ہاسپٹل میں لے کر جایا جاتا ہے اور اس کی حالت بہت ہی زیادہ کریٹیکل ہوتی ہے، اور اس کے والدین بھی ہیں ہاسپٹل پہنچ جاتے ہیں، اور ادھر وفا بھی پہنچ جاتی ہے ہاسپٹل میں اور اس کو دیکھتی ہے۔ ادھر آپ لوگ دیکھیں گے کہ شہروز جو ہے وہ اعجاز دورانی سے ملاقات کرے گا، جس پر کہے گا اعجاز دورانی کہ مجھے نہیں لگتا کہ وہ، یعنی کہ اسد کے والدین جو ہیں، وہ تھانے کچہری کے چکر میں پڑیں گے۔ تبھی جو ہے شہروز اعجاز دورانی کو بولتا ہے لیکن وفا جو ہے وہ پڑھ سکتی ہے، آپ کو احتیاط کی ضرورت ہے، جس پر جو ہے وہ اعجاز دورانی جو ہے وہ پولیس والوں سے پہلے ہی ملی بھگت کر لیتا ہے اور کہتا ہے کہ اگر میری بیٹی بھی آئے تو ایف آئی آر نہیں کٹنی چاہیے۔ ادھر آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب اسد کو دیکھتی ہے اس حالت میں، اور بہت ہی زیادہ کریٹیکل حالت ہوتی ہے، اور ڈاکٹر کہتے ہیں کہ مشکل ہے اس کا بچنا اور آپ لوگ دعا کیجئے، تبھی وہ اپنے باپ کو فون کرتی ہے، کیونکہ اس کو پتہ چل گیا ہوتا ہے وفا کو کہ میری اسد کے ساتھ یہ سب کروانے والا میرا باپ ہے، اور کہتا ہے اپنے باپ کو اسد کی وجہ سے وفا کہ اگر اسد کو کچھ بھی ہو گیا نا تو میں آپ کو چھوڑوں گی نہیں، یاد رکھیے گا میں بدلہ لوں گی۔ ادھر آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب اعجاز دورانی اپنی بڑی بیٹی کو کہتا ہے کہ میری بیٹی ہی مجھے دھمکی دے رہی ہے، دیکھو نا مجھے بیٹی ایسے، مجھے یہ امید نہیں تھی، تبھی جو ہے وہ اس کی دوسری بیٹی ہے وہ بھی کہتی ہے کہ آپ کو اس کے ساتھ ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا۔ ادھر آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب جو ہے وہ بات کرے گی وفا اپنی بہن سے اور اس کو کہے گی تم میری ہیلپ کرو گی نا، پولیس اسٹیشن چل کر ابو کے خلاف گواہی دو گی، جس پر وہ مان جاتی ہے اور کہتی ہے کہ ٹھیک ہے میں گواہی دوں گی۔ ادھر آپ لوگ دیکھیں گے کہ جب دونوں بہنیں جاتی ہیں اعجاز دورانی کے خلاف ایف آئی آر کٹوانے کے لیے، تو ایف آئی آر نہیں کاٹتا آگے سے پولیس والا، تو بولتی ہے وفا اعجاز دورانی کے خلاف ابھی ایف آئی آر کاٹیے ورنہ اچھا نہیں ہوگا۔ آپ کو کیا لگتا ہے ناظرین کہ کیا اپنے باپ کے خلاف وفا جو ہے وہ ایف آئی آر کٹوا پائے گی، اور ادھر کیا اسد بچ جائے گا یا مر جائے گا، اور کیا وفا کی محبت اسد کو جو ہے وہ نئی زندگی دے پائے گی؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔